Other people are very much worried about coronavirus. Magar Hazrat Sadr Sahab ke hadith mein mubarak hai ke 2-3 hazar amraz hain, 2 hazar ka ilaaj insaan ko mil jayega, magar 1 hazar ka ilaaj sirf dua mein hai. کرونا ویدر اٹس اے بایولوجیکل وار ہے یا اس میں کوئی نیچرل اللہ تک کی طرف سے آزمائش خلق بھی اس میں موجود ہے. مگر ہمارے پاس بہت سی ایسی دعائیں موجود ہیں, پرٹیکولرلی ایک تو ایسی بڑی دعا ہے کہ اگر کرونا زمین کی مخلوق ہے یا آسمانوں سے بھی گری ہوئی مخلوق ہے تو اس کے ضرر سے ہمیں یہ دعا بچا لیتی ہے. اور یہ دعا حدیث رسول ہے کہ بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی اصحابہ اجمعین.